یا فاطمہ زہرا یا سیدہ، لٹ گیا ہے کربلا میں گھر حسین کا۔ یا فاطمہ زہرا یا سیدہ، لٹ گیا ہے کربلا میں گھر حسین کا۔ آئے مدد کو میں بلاتی ہی رہ گئی، ظلم ایک روز میں لاکھوں میں سہ گئی۔ یا سیدہ کوئی بھی مدد کو آیا نہ کربلا۔ یا فاطمہ زہرا یا سیدہ، گیا ہے کربلا میں گھر حسین کا۔ اصغر بے شیر کو پانی کے واسطے لے گئے حسین کلیجے کو تھام کے۔ یا سیدہ تیر چھ ماہ کی گردن پہ چل گیا۔ یا سیدہ گیا ہے کربلا میں گھر حسین کا۔ باوفا حسین کا دریا پہ کیا گیا، لوٹ کر وہ جانب خیمہ نہ آ سکا۔ یا سیدہ دیکھتی ہی رہ گئی جس کا میں راستہ۔ یا سیدہ گیا ہے کربلا میں گھر حسین کا۔ آئے نانا جان کی تصویر نہ رہا، اما جان یوسف شبیر نہ رہا۔ اما جان یوسف شبیر نہ رہا۔ یا سیدہ برچھیوں میں گر گیا لیلا کا لاڈلا۔ یا سیدہ گیا ہے کربلا میں گھر حسین کا۔ دیکھتی رہی میں مصیبت کی وہ گھڑی، گردن حسین پہ شمشیر چل گئی۔ گردن حسین پہ شمشیر چل گئی۔ یا سیدہ آئے اما جان کوئی بھی نہیں رہا۔ یا فاطمہ زہرا یا سیدہ گیا ہے کربلا میں گھر حسین کا۔ ظلم ایسا کب کہیں ہوتا ہے اما جان، ہم سینوں سے چھینتا ہے کون بالیاں۔ یا سیدہ حال پر سکینہ کے روتے ہیں انبیاء۔ یا سیدہ گیا ہے کربلا میں گھر حسین کا۔ چھن گئی ہے زینب کلثوم کی رضا، دین بچ گیا ہے مگر نانا جان کا۔ دین بچ گیا ہے مگر نانا جان کا۔ یا سیدہ ظلم ہر سہیں گے کریں گے نہ بد دعا۔ یا سیدہ گیا ہے کربلا میں گھر حسین کا۔ بیٹیاں رسول کی بے آسرا ہوئی، بھائی اور بیٹوں سے ہائے جدا ہوئی۔ بھائی اور بیٹوں سے ہائے جدا ہوئی۔ یا سیدہ کربلا کے دشت میں تیرا چمن لٹا۔ یا سیدہ گیا ہے کربلا میں گھر حسین کا۔ بہن کر رہی ہے دلہن ایک رات کی، لٹ گیا نصیب میں بے آسرا ہوئی۔ لٹ گیا نصیب میں بے آسرا ہوئی۔ یا سیدہ عاصم نو شاہ کٹکڑے بدن ہوا۔ یا فاطمہ زہرا یا سیدہ گیا ہے کربلا میں گھر حسین کا۔ شام قتل گاہ میں ارمان جب ہوئی، کہہ رہی تھی دشت میں بیٹی بتول کی۔ کہہ رہی تھی دشت میں بیٹی بتول کی۔
فاطمہ زہرا یا سیدہ، ابھی جائیے کہ ہے مشکل یہ مرحلہ، یا سیدہ سیدہ گیا ہے کربلا میں گھر حسین کا۔